बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। एक और बेहद डरावनी और खौफनाक पुरस्कार कहानी में आपको खुशामदीद कहते हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो बराए मेहरबानी चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तेज धूप के तपेड़े मुंह पर लग रहे थे। ऐसे मौसम में जब कोई घर से बाहर कदम भी ना रखे, मैं मौसम की परवाह किए बिना गंदम की फसल काटने में मसरूफ थी। मेरी दरानती तेज रफ्तारी से चल रही थी। जितनी ज्यादा फसल काटती इतने ही साल की गंदम मुझे मिल जाती। आखिर को घर भी तो चलाना था और फिर पूरे घर की जिम्मेदारी मेरे कंधों पर थी, इसलिए मैं जल्दी जल्दी हाथ चला रही थी। मैंने देखा बराबर में गंदम काटने वाली औरतें मेरी तेज रफ्तारी पर कहती, माशाअल्लाह, नजर ना लगे किस कदर मेहनती बच्ची है। मैं इनकी बात पर उदासी से मुस्कुरा देती। ये मैंने तो मेरी गुट्टी में शामिल थी। मैं इस मेहनत से कैसे दिल चुरा सकती थी। फिर वो सारी औरतें तो खाना खाने चली गई। वो भी यहाँ से दूर इस बाग में जो 2 कदम के फासले पर था, आम का बाग। लेकिन आज मैं खाना नहीं लेकर आई थी। जब छोटे बहन भाई घर में भूखे हों तो भला मैं कैसे खाना खा सकती थी। मेरी सहेली रानी ने 2-3 दफ़ा मुझे अपने पास बुलाया, लेकिन मैंने इसे कहा कि मुझे भूख नहीं, अभी काम करना है। ये कहकर मैंने रुख फेर लिया था। लेकिन अभी मैं थक कर कर एक दरख्त के नीचे बैठी थी जब मैंने थोड़े फासले पर एक हजूम देखा। ना जाने वो किस पर इतना तशद्दुद कर रहे थे। तभी मैं जल्दी से उठी और जाकर देखने लगी। अरे वो तो एक मासूम गाय को मार रहे थे। मेरा कलेजा फटने को हो गया। मासूम जानवर पर इतना तशद्दुद। मैंने चिल्ला कर इन आदमियों से कहा, ये क्या कर रहे हो? तुम लोग शर्म आनी चाहिए, क्यों इस गाय को मार रहे हो? अरे ये गाय क्या तुम्हारी है? तुम्हें नहीं मालूम कि इसने हमारा कितना बड़ा नुकसान किया है, सारी फसल बर्बाद कर दी। वो वडेरे का खास आदमी गुस्से से पागल हो रहा था। मैं इसे कहने लगी, कितना नुकसान हुआ है तुम्हारा? मेरे पैसे काट लेना, लेकिन इस गाय पर रहम करो, उस बेज़बान पर इतना जुल्म मत करो। तो ये तुम्हें बददुआ देते कि मैं इन्हें डराना चाहती थी। वो थोड़ी देर को पीछे हटे थे। तभी मैंने इस गाय के जिस्म से निकलने वाले खून को देखा तो मेरा कलेजा फट गया। मैं लानत मिला मत भरी नजरों से इन लोगों को देख रही थी जो अब अपना रुख फेर कर वापस अपने ठिकाने पर चले गए थे। ना जाने बेचारी कौन से गाँव से यहाँ पटकती हुई आ गई थी और अब इन लोगों के जुल्म का निशाना बनी थे। मैंने प्यार से इसे पिचकारा और दिल में ख्याल आया कि यूं खेतों में छोड़ना ठीक नहीं होगा, क्योंकि ना मैं इसे अपने घर लेकर ले जाऊं, किसी की होगी तो वो खुद ही आकर ले जाएगा। ये सोचकर मैंने इस गाय को अपने हमरा लिया और इसे घर की तरफ लेकर जाने लगी। घर गई तो अम्मा हैरान रह गई, कहने लगी, अरे ये इतनी बड़ी गाय तू कहाँ से ले आई? वो भी जख्मी हालत में, किसने मारा है इसे? अम्मा को भी इस गाय पर तरस आया था। मैं कहने लगी, अम्मा, इन्हीं जालिम लोगों ने जो लोगों को नहीं बख्शते, फिर ये तो जानवर है। अब मैंने इसे पानी पिलाया। अम्मा ने इसके आगे चारा भी रख दिया था। हमारी 2 बकरियां थी, इन्हीं से घर का गुजर बसर हो रहा था। फिर मैं वापस खेतों में जाने लगी तो अम्मा ने मुझे आवाज़ देकर रोका, कहने लगी, खाना खा कर जा मेरी दी, तो तूने सुबह से भी कुछ नहीं खाया था। मैं हिचकिचा कर कहने लगी, लेकिन अम्मा सुबह आटा कहाँ था? तो वो मुस्कुराते हुए कहने लगी, मैंने नसरीन से उधार ले आई थी, बस जल्द हमारे घर के हालात ठीक हो जाएंगे। ये सुनकर मेरे चेहरे पर उदासी छा गई थी। छोटे बहन भाइयों के साथ बैठकर मैंने खाना खाया और अल्लाह का शुक्र अदा करके वापस खेतों में आ गई। फिर शाम हुई तो मैंने अम्मा से कहा, अम्मा, इस गाय की हालत तो ठीक नहीं लग रही, मैं हकीम से मरहम देकर आती हूँ। अम्मा सर थाम कर बैठी थी, कहने लगी, वो पैसों के बगैर मरहम नहीं देगा। अम्मा, मैं इनसे उधार ले आऊँगी। मैं अम्मा की बात अनसुनी करती हकीम के पास पहुँच गई थी। फिर हकीम से मरहम ला कर इस गाय के जिस्म पर लगाया, तभी इसे सुकून मिला। अब वो मासूम जानवर बैठकर घास खा रही थी और मैं बड़ी मोहब्बत भरी नज़रों से इसे देख रही थी। ये जाने बिना कि मेरी इस मामूली सी नेकी का इनाम मुझे बहुत बड़ी दौलत की सूरत में मिलने वाला है। मेरा नाम आमिना है। मेरा ताल्लुक एक इंतहाई गरीब घराने से था। हम एक छोटे से गांव में रहते थे। मैं एक यतीम लड़की अपने 3 और बहन भाइयों के साथ एक कच्चे से घर में रहती थी। अम्मा गांव के बडेरे के घर काम करती थी। पूरा दिन वो काम करती, सख्त गर्मी में रोटियां पका कर देती और घर की सफाई भी करती। लेकिन मामूली सी अम्मा की तनख्वाह थी और उसने घर का गुजारा करना बहुत मुश्किल। कभी कभार अम्मा बचा हुआ खाना भी ले आती थी। लेकिन जब भी फसल पक कर तैयार होती तो मैं अम्मा का हाथ बटाती और जाकर फसल वगैरह काट लेती। जिस तरह हमारे गांव की बाकी दूसरी औरतें मेहनत करती थी, वे मेहनत से जी चुराने वाली नहीं थी।
यही वजह थी कि सब कहते हैं कि आमना बहुत मेहनती और नेक लड़की है। अल्लाह ताला इसे खुश रखे। मेरी पड़ोस की औरतें भी मेरी सादगी और नेक दिली की तारीफें करती थी। मैं भले खुद भूखी रह जाती, लेकिन किसी दूसरे को भूखा नहीं देख सकती थी। यही वजह थी कि जिस दिन घर में फाके होते उस रात मैं रोती रहती थी, अपना सोच कर नहीं बल्कि छोटे बहन भाइयों का सोच कर। इनकी मासूम सूरत पर चमकती हुई भूख देखकर मेरा कलेजा फटने को हो जाता। मेरा बस ना चलता कि लोगों के घरों से मांग करना और इनका पेट भरतूं। अब गंदम की फसल काटने का मौसम आया तो मैं खूब मेहनत कर रही थी। चाहती थी कि पूरे साल की गंदम जमा हो जाए ताकि इस साल हमारे घर में फाके ना हो। लेकिन ये गाय ना जाने किसकी थी। अभी तक 3 दिन गुजरने के बावजूद भी कोई इसे लेने नहीं आया था। इसके जख्म भी मुदमिन हो रहे थे। मैं इसका हद से ज़्यादा ख्याल रखती। अब माँ कहती तो इसकी मोहब्बत में दीवानी हो गई है। अरे प्राई गाय है, जिसकी होगी वो आकर ले जाएंगे, तू इतनी हलकान क्यों हो रही है। लेकिन मैं अम्मा को कहती कि अम्मा बेज़बान जानवर का ख्याल रखना भी बहुत बड़ी नेकी है, और जब तक ये ठीक नहीं हो जाती हमें इसकी हिफाजत करनी पड़ेगी। खुदा न खासा इसकी जख्मों में कीड़े पड़ गए तो हम क्या करेंगे। ये तो बेचारी अपनी मौत मर जाएगी। मुझे इससे बहुत ज़्यादा लगाव हो गया था। एक दिन मैं अपनी सहेली रानी के साथ खेतों में जा रही थी, जब वो कहने लगी, अरे एक नौजवान लड़का किसी जानवर को ढूंढता फिर रहा था। फिर सारे गांव वाले कह रहे थे कि वो बिल्कुल अजनबी था, इससे पहले किसी ने भी आज तक इसे गांव में नहीं देखा। ये सुनकर मेरा दिल धड़कने लगा। मैं समझ गई कि ये इसी गाय को तलाश कर रहा है जो मेरे घर में मौजूद है। रानी की बात अनसुनी करते हुए कहने लगी, अरे इतने दिन हो गए, इसे अब ख्याल आया है। वो गाय तो मेरे घर में बंधी हुई है, मैंने इसका बहुत ख्याल रखा, बहुत हिफाजत की है, तब जाकर इसके जख्म ठीक हुए हैं। रानी की आंखें हैरत से फटने वाली थी। फिर कहने लगी, अभी तक तुमने इसके जानवर को संभाल कर रखा है। अरे क्यों, इसकी इतनी खिदमत कर रही हो। एक ना एक दिन तो वो इसे लेकर जाना ही वाला है। फिर वो दिल में सोचने लगी कि जब आएगा तब देखा जाएगा, लेकिन अभी तक तो वो मेरे पास ही है। मुझे इस गाय से इतनी मोहब्बत हो गई थी कि मैं सोचती कि अगर मेरे पास इतने पैसे होते तो मैं इसको खरीद ही लेती, लेकिन मेरी इतनी औकात कहाँ थी। फिर आहिस्ता आहिस्ता गाय बिल्कुल ठीक हो गई। अब वो दूध भी देने लगी थी, और हैरत अंगेज तौर पर दूध कुछ ज़्यादा ही मिकदार में देती। छोटे बहन भाई पेट भर कर दूध भी पीते और अम्मा पड़ोसियों को वो फ़रोख्त भी कर देती थी। कुछ दूध का अम्मा देसी घी निकाल लेती। ये गाय तो हमें बहुत फ़ायदा पहुंचा रही थी। इसकी दूध बेचने से भी जो पैसे जमा हुए थे वो मैंने जमा कर लिए और हकीम को देख कर आई, क्योंकि हकीम मुझे इस गाय की दवाई उधार दे रहा था। फिर वो दिन भी आया जब फजर काटने के बाद गरीब लोगों में गंदम तकसीम करने का वक्त होता था। मैं खुश थी कि आज पूरे साल की गंदम मुझे मिल जाएगी, लेकिन हमेशा की तरह वडेरे ने बहुत जुल्म किया था मुझ पर। मुझ जैसी गरीब और यतीम लड़की को उसने पागल बनाया और कहने लगा, तूने इस बार कम फसल काटी इसलिए तुझे 5 मन गंदम मिलेगी। मुझे बहुत शिद्दत से रोना आया था। हमेशा ही वडेरा मेरे साथ नाइंसाफ़ी भी करता था, इसलिए क्योंकि मेरे सर पर बाप का साया नहीं था, और जो इसकी नामे करते थे उसके मातहत थे। वो इनके साथ बड़ा ही इंसाफ करता था। मैंने भी तो इतनी धूप में खेतों में काम किया था, इसे मुझ पर ज़रा भी रहम ना आया और मेरे काम से बहुत कम मुझे माफ़ कर दिया गया था, मुआवजा दिया गया था। खैर, इस गंदम को लेकर अब मैं घर आ गई थी। मेरे चेहरे पर उदासी सी देख कर अम्मा कहने लगी, अल्लाह ताला किसी ना किसी तरह मेहनत का सिला दे ही देता है, इसीलिए दिल छोटा नहीं करना चाहिए। वो मुझे हर वक्त समझाती रहती थी। फिर उसने अम्मा सरगोशी में कहने लगी, देखो अल्लाह ने हमें इनाम की सूरत में ये गाय भी दी है, इसका दूध कितना फ़ायदा मंद है। न सिर्फ सब घर वाले दूध पी भी लेते हैं बल्कि बच भी जाता है, और मैं इसे बेच भी देती हूँ। ये भी तो अल्लाह की तरफ से इनाम है। मैं उदासी से कहने लगी, नहीं अम्मा, लेकिन एक दिन इसका मालिक आकर इसे ले जाएगा, तब हम क्या करेंगे। अम्मा कहने लगी, फिर भी अल्लाह कोई ना कोई सबब बनाएगा। फिर उस दिन मैं रानी के घर जा रही थी। अभी आधे रास्ते में आई थी जब मैंने एक सफ़ेद लिबास वाले नौजवान को इस गरीब मजाके से बातें करते हुए सुना। इसका रुख दूसरी तरफ था। मैं इस सफ़ेद लिबास वाले का चेहरा ना देख सकी थी, लेकिन इसकी आवाज़ मेरे कानों में पड़ी तो मैं हैरान रह गई। वो इससे कह रहा था कि भाई साहब, आपने एक भूरी रंग की गाय देखी है, दरअसल वो हमसे जुदा हो गई है, हम इसकी याद में तड़प रहे हैं।
तो अजीबो गरीब अंदाज में गुफ्तगू कर रहा था। मुझे इसकी बात सुनकर हंसी भी आई और मैं घबरा भी गई थी। वो मजाक कहने लगा, हाँ इसे तो एक लड़की अपने घर ले गई थी, वो इसी गांव की रहने वाली है, इसका नाम आमिना है। मुझे इस पर शदीद गुस्सा आया था। आखिर इसे क्या जरूरत थी मेरे बारे में इसे बताने की? इतने दिन से वो गाय मेरे पास ही रह रही थी। अब मैं इसे एक लम्हे के लिए भी नहीं लेने को तैयार नहीं थी। इससे दूर होने का सोच भी नहीं सकती थी और उदास हो जाती थी। लेकिन अम्मा कहती कि ये गाय एक अमानत है, जिसकी होगी वो एक ना एक दिन आकर ले जाएगा। लेकिन अब जो हुआ था वो बड़ा ही हैरत अंगेज था। सारी रात वो गाय चिल्लाती रहती थी, एक तरफ मुंह किए जैसे इसे वहाँ कोई नजर आ रहा हो। अम्मा की साथ साथ मैं भी परेशान थी। अम्मा कहने लगी, अरे इतना क्यों बोलने लगी है? ऐसा लगता है कि इसे कोई न चीज़ दिखाई देती है। छोटी बहन भाई भी ये देखकर खौफजदा हो गए थे। फिर साथ वाले पड़ोसन रुकैया खाला अम्मा के पास आई और कहने लगी, ये गाय सारी रात चोर मचाती रहती है। अरे इसे हुआ क्या है? रातों रात तुम्हारे घर में ये गाय आ गई, ना जाने किसकी है, कहाँ से आई है? कहीं किसी ने इस पर कोई जादू वादू तो नहीं करवाया? वो ऐसी ही बातें करती थी। अभी तो वो बिल्कुल ठीक थी, लेकिन हम 2-3 दिन से वो कुछ ज़्यादा ही परेशान हो रही थी। अम्मा कहने लगी, मौलवी को बुलवा कर लाऊं क्योंकि 2 दिन से ये दूध भी नहीं दे रही। ऐसे लगता है कि इस जगह जाने के लिए परेशान है जहाँ से आई है। ये सुनकर उदासी मेरे चेहरे पर छा गई। फिर बार बार मुझे वो नौजवान याद आता जो कई बार अपनी इस गाय की तलाश में इस गांव में आ चुका था। वो तो इत्तेफाक ही था कि इसे मेरा घर नहीं मिल रहा था, वरना वो अभी तक इसे लेने भी ना पहुंच जाता। फिर अम्मा मेरे मना करने के बावजूद भी गाँव में रहने वाले मौलवी को बुलाकर ले आई। मौलवी साहब ने इसे दम किया, फिर इसकी अजीब सी आंखों को देख कर कहने लगी, ऐसे गाय तो मैंने आज तक नहीं देखी। क्या तुम्हें इसमें कुछ गैर फितरी मालूम नहीं होता? अम्मा कहने लगी, क्या मतलब मौलवी साहब, ये आप क्या कह रहे हैं? वो राजदारी से कहने लगे, या तो इस पर किसी जिन्नात का साया है और या फिर ये इस इलाके में आई है जहाँ पर जिन्नात रिहाइश रखते हैं। ये सुनकर हम दोनों माँ बेटी उछल पड़े थे। हम कहने लगे, मौलवी साहब आप ये कैसी बातें कर रहे हैं? ऐसा नहीं हो सकता, ये गाय तो बहुत सेहतमंद है, अभी 2 दिन से बीमार हुई है, वरना तो दूध देती थी और हमने इसकी बहुत खिदमत भी की है। मौलवी साहब कहने लगे, मैंने इस पर दम कर दिया है, अब हो सकता है कि ये ठीक हो जाए, लेकिन इसकी तबीयत के लिए बेहतर यही होगा ये खुली फ़ज़ा में घास खाने की आती है, मतलब किसी चरवाहा वगैरह में ने इसे ले जाए, वहाँ जाकर घास खाएगी तो शायद ठीक हो जाएगी। मौलवी साहब का मशवरा मेरे दिल को लगा था। मैं अम्मा से कहने लगी, अम्मा ये तो हमने सोचा ही नहीं, इतने दिन से इसे घर में बांध कर रखा है, इसी वजह से बेचारी उकता गई होगी। फिर दूसरे दिन अम्मा वडेरे की हवेली पर चली गई, जबकि मैं इस गाय को लेकर पूरी चरा गाँव में आ गई, जहाँ सब्ज घास उगा था। अक्सर ही गांव के लोग वहां पर अपने जानवर चराने के लिए आते थे। अब मैं एक दरख्त के नीचे बैठ के सामने ये बुरी रंग की गाय घास चल रही थी, लेकिन अचानक इसने तेज आवाज में चिल्लाना शुरू कर दिया। इसकी आवाज़ पर मैं दहशत ज़दा हो गई। वो सामने एक दरख्त को देखकर चीख रही थी, लेकिन इस दरख्त की ओर से जो नौजवान निकल कर आया था, इसे देखकर मेरे पैरों तले से ज़मीन निकल गई। इसका सफ़ेद लिबास, सफ़ेद आंखें और सफ़ेद चेहरा कुछ भी तो इस गांव के लोगों जैसा नहीं था। मैं किसी बुत की तरह साकते से देख रही थी। गाय इसे ही देखकर ज़ोर ज़ोर से बोल रही थी। तभी वो छलांगे मारती हुई आई और इससे लिपट गई। अब वो नौजवान इसे बहुत प्यार कर रहा था, इसे पिचकार रहा था, जबकि मैं हैरत से ये मंजर देख रही थी। फिर वो मुझे देखते हुए कहने लगा, कब से मैं इसे तलाश कर रहा था, बिल आखिर आज ये मेरे पास आ ही गई। इस घर से निकालना इतना आसान भी नहीं था। शुक्र है कि मौलवी ने तुम्हें ये मशवरा दिया कि इसे चुराने के लिए ले जाओ, तो ही ये इस घर से बाहर आई है। मैं डरते डरते कहने लगी, क्या ये गाय तुम्हारी है? उसने इस बात में सर हिलाया, फिर कहने लगा, ये काफ़ी दिनों से लापता हो गई थी, हम इसे हासिल करने के लिए बेचैन थे। तुम नहीं जानती ये गाय हमारे लिए कितनी खास है। लेकिन तुम किस गांव से आए हो, कहाँ रहते हो और अब तुम्हें होश आया है अपनी गाय हासिल करने का?
میں نے بھی اسے 2-4 سنا دی تھی تو وہ مسکراتے ہوئے کہنے لگا میں کسی گاؤں سے نہیں بلکہ دوسری دنیا سے آیا ہوں۔ تمہیں میرے بارے میں جان کر حیرت ہوگی کہ میں کوئی انسان نہیں بلکہ ایک جن زادہ ہوں، اور یہ گائے بھی جناتی ہے۔ جب تک یہ تمہارے پاس رہی تمہیں فائدہ دیتی رہی۔ ہم نیک جنات ہیں، اگر کوئی انسان ہماری مدد کرتا ہے تو ہم اسے فائدہ پہنچاتے ہیں، اور ایسا ہی ہماری جناتی گائے نے کیا۔ لیکن اب اسے لینے کا وقت آ گیا ہے، کیونکہ یہ میری گائے نہیں بلکہ شہنشاہ جنات کی ہے، اور وہ اس سے کتنا محبت کرتے ہیں اس بات کا تم اندازہ نہیں لگا سکتی۔ تم ایک نیک لڑکی ہو، تم نے ہماری اس گائے کا اتنا خیال رکھا، واقعی تعریف کے لائق ہے۔ اب تو میرے پیروں تلے سے زمین نکل گئی۔ میں بے یقینی سے اس نوجوان کو دیکھ رہی تھی جو ایک جن ذات تھا۔ تبھی مولوی صاحب کہہ رہے تھے کہ اس گائے کو جنات نظر آ رہے ہیں۔ یہ سن کر میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے تھے۔ میں جلد سے جلد یہاں سے بھاگنا چاہتی تھی، پھر وہ اس گائے کو لے کر غائب ہو گیا، جبکہ میں تھکی ہاری گھر واپس آ گئی تھی۔ اماں بار بار مجھ سے سوال کر رہی تھی کہ وہ گائے کہاں گئی، تو میں اس سے کہنے لگی جس کی تھی وہ لے کر چلے گئے۔ اب میں نے انہیں کیا بتاتی کہ وہ جنات کے قبیلے سے آئی ہوئی ایک ایسی گائے تھی جس سے وہ ڈھونڈتے پھر رہے تھے۔ شکر تھا کہ وہ ہمارے گھر میں نہیں آئے، ورنہ لوگ ہمارے بارے میں کیا کہتے۔ اس گائے کے جانے سے میں کافی دن تک اداس رہی، کیونکہ مجھے اس سے بہت محبت ہو گئی تھی۔ کافی دن تک میرے ذہن پر اس بات کا افسوس چھایا رہا۔ پھر میں اپنے کام میں جٹ گئی، کیونکہ پھر سے فصل تیار ہونے والی تھی۔ میں تو ویسے ہی محنت کو اپنا مذہب سمجھتی تھی، اسی لیے ہر کام کرنے میں طاقت تھی۔ لیکن ایک دن میں اپنی سہیلی رانی کی بات سن کر حیران رہ گئی، جب وہ سرگوشی میں کہنے لگی تمہیں پتہ ہے بانو کی شادی کیسی ہوئی ہے؟ اس نے مولوی صاحب سے تعویذ دیا تھا۔ میں ایسی باتوں پر یقین نہیں کرتی تھی، اس لیے بیزاری سے رانی سے کہنے لگی ارے چھوڑو اسے، وہ تو شادی کے لیے مر رہی تھی، مجھے ایسا کوئی شوق نہیں۔ لیکن رانی کہنے لگی مجھے شوق ہے، خدا کے لیے تم میرے ساتھ چھوڑو، میں نے بھی مولوی صاحب سے تعویذ لینا ہے۔ لیکن مسئلہ یہ ہے کہ اسے جمعرات کی رات 12 بجے سے برگد کے درخت پر باندھنا ہے جو قبرستان میں ہے، اور میں اکیلی وہاں نہیں جا سکتی۔ یہ سن کر تو میرے پیروں تلے سے زمین نکل گئی۔ میں رانی سے کہنے لگی کیا بے وقوفوں والی بات کر رہی ہو، ایسا کچھ نہیں ہوتا، یہ تم کس راہ پر چڑھ پڑی ہو رانی؟ تو وہ کہنے لگی بس تم میری مدد کر دو، آج بانو کا شہر سے اتنا اچھا رشتہ آیا اور وہ رخصت ہو کر چلے گئے، ہم ساری زندگی اسی گاؤں میں مرتے رہیں گے، ایسے ہی دھوپ میں جل جل کر ہمارا رنگ کالا ہو جائے گا، بال سفید ہو جائیں گے، لیکن ہمیں کوئی شہزادہ لینے نہیں آئے گا۔ یاد رکھنا انسان کو قسمت خود بدلنی پڑتی ہے۔ اب میں دونوں ہاتھوں میں سر تھام کر بیٹھی تھی۔ رانی اگر میری بچپن کی سہیلی نہ ہوتی تو میں کبھی بھی اس کی بات نہیں مانتی، لیکن اب اس نے اتنا مجبور کیا تو میں اسے کہنے لگی ٹھیک ہے جمعرات آنے دو، پھر دیکھتے ہیں، میں چل پڑوں گی۔ تمہارے ساتھ تو دراصل ہمارا وہ قبرستان بہت پرانا تھا، 20-30 سال پرانا، اور اس قبرستان میں ایک بوڑھا برگد کا درخت بھی تھا۔ اکثر ہی اس قبرستان کے پاس سے گزرتے ہوئے میں اس درخت پر بندھے ہوئے لال پیلے کالے دھاگوں کو دیکھتی تھی، جو ہمارے گاؤں کے تو ہم پرست لوگ ہی باندھتے تھے، لیکن تعویذ گنوں پر بھی بہت یقین کرتے تھے۔ لیکن مجھے اس قبرستان میں جاتے ہوئے خوف محسوس ہوتا، خوف کے ساتھ ہی مجھے وہ جنات بھی یاد آیا تو میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ میں یہ بات کیسے بھول گئی تھی کہ میرا سامنا بھی ایک جنات سے ہو چکا تھا، لیکن رانی کی مدد کرنے کے خیال سے اس جمعرات کی رات کو میں اس کے ساتھ جانے پر تیار تھی۔ وہ رات کے 11 بجے میرے گھر آئی، جب تک ہمارے سارے گھر والے سو جاتے تھے۔ شکر تھا کہ گھر میں گندم موجود تھی، اماں سالن لے آتی تھی، وڈیرے کی حویلی سے اسی میں ہمارا گزارا ہو جاتا تھا، ورنہ ہم غریب کو تو پیٹ بھر کی روٹی بھی نصیب نہ ہوتی۔ کہاں بانو خوش نصیب اس کے گھر والے تھے، اس کا خیال رکھنے کے لیے ان کی زمینیں بھی تھیں، جبھی تو ایک شہر سے اس کا اچھا رشتہ آ گیا تھا۔ میں نے تو کبھی اپنے آپ کو دلہن بننے کے بارے میں خواب و خیال میں بھی نہیں سوچا تھا، کیونکہ شادی جیسی ذمہ داری قبول کرنا مجھ جیسی غریب لڑکی کے بس میں نہیں تھا، اور بھلا اس غریب کھانے میں کون میری ڈونی لے کر آئے گا؟ میں اپنا خود ہی مذاق اڑاتی تھی، لیکن اس رات رانی نے دروازے پر دھیمی سی دستک دی اور مجھے آواز آئی تو میں نے پلک جھپکتے میں دروازہ کھول دیا۔ اب میں اس کے سامنے کھڑی تھی، پھر وہ کہنے لگی جلدی چلو وقت کم ہے، ابھی سناٹا ہے، وہاں کوئی بھی نہیں۔ اب میں نے اماں کی چادر اوڑھی اور جلدی سے اس کے ساتھ چل پڑی، پھر اس سے الجھتے ہوئے کہنے لگی نہ جانے تم مجھے کس کام میں پھنسانا چاہ رہی ہو، دیکھو اگر
अगर कोई नुकसान हो गया तो मैं तुम्हें बख्शूंगी नहीं, मैं इसे गुस्सा से कह रही थी। फिर वो मेरा हाथ दबा कर कहने लगी, ऐसा कुछ नहीं होगा, बल्कि मैं तो कहती हूँ तू भी एक मौलवी साहब से अपने लिए तावीज़ ले ले, अच्छा है तेरी और मेरी साथ शादी एक साथ हो जाएगी। इसे इन तावीज़ पर कितना यकीन था, मुझे इसे देखकर अफसोस हो रहा था। फिर मैं इससे ज़रा फासले पर खड़ी होगी और वो बरगद के दरख्त के पास खड़ी होकर धागा बांधने लगी। अभी चंद लम्हे ही गुजरे थे कि अचानक वहाँ एक खौफनाक आवाज़ पूछी। ये देखकर इसके होश उड़ गए और इसने पागलों की तरह भागना शुरू कर दिया। जबकि मैं सूरत हाल समझने की कोशिश कर रही थी, मैं इसे आवाज़ें दे रही थी लेकिन वो रुकी ही नहीं और मुझे अकेला छोड़कर भाग की। अब मैं फिर जल्दी से घर की तरफ जाने लगी, लेकिन अपने पीछे कदमों की आहट सुनकर मेरे होश उड़ गए थे। जैसे ही पलट कर देखा तो सामने इस जिनजात को देखकर मेरे पैरों तले से ज़मीन निकल गई। तो मेरे पीछे क्यों आए हो तुम? मैं खूब ज़्यादा लाजिमी से पूछने लगी तो वो मुस्कुराते हुए कहने लगा, क्योंकि ये बरगद का दरख्त मेरा ठिकाना है, मैं अक्सर यहाँ पर आता हूँ अपना एक ख़ास अमल करने के लिए। और आज जुमेरात की रात थी, आज मैं वो अमल कर रहा था, लेकिन तुम दोनों की वजह से मेरा अमल टूट गया। फिर मैं जल्दी से इसे कहने लगी, इसमें मेरा कोई कसूर नहीं, रानी नहीं सब कुछ किया है, तुम इससे जाकर पूछो। मैं नहीं चाहती थी कि ये जिनजात मेरे पीछे पड़ जाए, क्योंकि मैंने सुना था कि अगर किसी पर एक बार जिन्नात आशिक हो जाते हैं तो फिर सारे ज़िंदगी इनका पीछा नहीं छूटता। लेकिन इसकी अगली बात में मेरे होश उड़ा दिए। तो जब वो कहने लगा, देखिए मैं तुम्हारी वजह से यहाँ आया हूँ तुमसे मिलने, लेकिन मैंने तो तुम्हारी गाय वापस कर दी थी, फिर तू मेरा पीछा क्यों कर रही हो? मैं अभी भी खौफज़दा थी। तो वो कहने लगा, दरअसल जब हमारे शहनशाह जिन्नात को पता चला कि तुमने हमारी गाय की इतनी खिदमत की है तो वो तुमसे बहुत खुश है और मैंने इनसे कहा है कि वो इस मासूम लड़की के लिए कोई इनाम, बहुत बड़ा इनाम दे। वो मुझे बातों से बहला रहा था, मैं बेयकीनी से इसे देख रही थी। फिर मायूसी से कहने लगी, मेरी ऐसी किस्मत कहाँ कि कोई मुझे बड़ा इनाम मिल जाए, क्योंकि मैं एक गरीब लड़की हूँ। हाँ, मेहनत ज़रूर करती हूँ। मैंने इस गाय की इंसानियत के नाते खिदमत की थी, क्योंकि इस बेजुबान जानवर को लोग मार रहे थे और मुझसे ये देखा नहीं गया। मैंने इसे सच्चाई बताई तो वो कहने लगा, तुम एक अजीम लड़की हो, ऐसा दिल हर किसी को नहीं मिलता। मैं अगली बार फिर तुमसे मुलाकात करने आऊँगा। ये कहकर वो एकदम से मेरे सामने से गायब हो गया। मैं गुस्से से सोचने लगी कि वो अब क्यों आएगा मेरे सामने, मैं इससे डरती हूँ, इसे ये मालूम होना चाहिए। फिर मैं जल्दी से घर आ गई थी। शुक्र था कि किसी ने मुझे देखा नहीं, लेकिन दूसरे दिन रानी मुझसे माफ़ी मांग रही थी और मैंने इसे देख कर मुँह फेर लिया। मैं गुस्से से इसे कहने लगी, तुम ही मुझे वहाँ लेकर गई थी और फिर मुझे छोड़कर खुद वहाँ से फरार हो गई। रानी कहने लगी, लेकिन वो आवाज़ कैसी थी, इतनी खौफनाक? जब मैंने इसे बताया कि वो एक जिन्नात की आवाज़ थी जो इस बरगद के दरख्त पर रहता है, ये सुनकर इसके होश उड़ गए थे। वो कानों को हाथ लगाते हुए कहने लगी, मेरी तौबा, आइंदा तुम्हें कभी इसके पास नहीं लेके जाऊंगी। इसकी बात पर मैं दिल में हंसी थी। अगर मैं इसे बता देती कि मैं इस जिन्नात से बातचीत भी कर चुकी हूँ तो वो शायद इस बात पर यकीन नहीं करती। रानी इस कदर डर गई थी कि फिर उसने दोबारा कभी इस कब्रिस्तान का रुख नहीं किया। लेकिन उस रात मैं सोई तो अचानक मेरे कानों ने अजीबोगरीब सी आवाज़ें सुनी थी, मुझसे मिलने आओ, मैं तुम्हारा इंतज़ार कर रहा हूँ। मैंने एकदम से ही आंखें खोल कर देखा, मेरे पास कोई भी नहीं था। तो फिर ये आवाज़ें कैसी थी? मैं खूब ज़्यादा सी हो गई। अम्मा को बगैर बताए मैं इतना बड़ा काम कर चुकी थी। रानी के साथ इस कब्रिस्तान चली गई थी। जब भी मैं खेतों में काम करने जाती, मुझे ऐसे लगता जैसे मगरिब के बाद वापस आते हुए कोई मेरा पीछा करता है। मुझे पूरा यकीन था कि ये वही जिनजात होगा। क्या मुझे मौलवी साहब के पास जाना चाहिए? अब ये बात सोचकर मैं परेशान रहती थी। एक दिन खेतों में कुछ ज़्यादा ही देर हो गई थी। रात की तारीकी चारों तरफ फैल गई। अब मैं घर जाते हुए घबरा रही थी। इस दिन रानी भी काम करने नहीं आई थी। तभी मैंने पड़ोस में रहने वाली खाला ज़ुबैदा से कहा, क्या मेरे साथ चलना? खाला कहने लगी, ठीक है बेटी, मैं तेरे साथ चलूँगी। लेकिन अचानक ही खाला का बेटा इन्हें बुलाने आ गया और काम ख़त्म होने से पहले ही वो जल्दी चली गई। हमें परेशानी सी हो गई। इसका मतलब है कि मुझे अकेला ही जाना होगा। इसी रास्ते से गुजरते हुए अचानक ही किसी ने मुझे पुकारा। मैंने जूं ही पलट कर देखा, मेरे पीछे आने वाले कदमों की आहट ऐसे ही नहीं थी। वो जिनजात मेरे पीछे पीछे आ रहा था। वो मुस्कुराती नज़रों से मुझे देख रहा था। मुझे इसे देखकर खौफ महसूस हुआ। फिर वो कहने लगी, मैंने तुम्हारे साथ भलाई की
اور تم مجھے خوفزدہ کر رہے ہو، مجھے ڈرا رہے ہو، تو میرے پیچھے پڑے ہو۔ تو وہ کہنے لگا میں تمہیں ڈرانے نہیں آیا بلکہ تمہاری مدد کرنے آیا ہوں۔ تم اتنی مشقت بھری زندگی گزار رہی ہو، لیکن آج کے بعد تمہاری زندگی ہمیشہ کے لیے بدل جائے گی۔ اب میں حیران تھی کہ وہ ایسا کیا کرنے والا ہے۔ تبھی وہ رازداری سے کہنے لگا میں نے تمہیں کہا تھا نا کہ ہمارا شہنشاہ جنات بہت بڑا انعام دے گا تمہیں، اور آج وہ دن آ گیا ہے انعام دینے کا۔ کیا تم اپنی زندگی بدلنے کی خواہش نہیں رکھتی؟ کیا یہ ساری زندگی ایسے ہی کھیتوں میں محنت کر کے کام کرتی رہو گی؟ تم نے ہماری گائے کا خیال رکھا، اگر تمہاری جگہ کوئی اور ہوتا تو شاید اسے مار ہی ڈالتا، کیونکہ وہ جناتی گائے تھی۔ اس کے اندر کچھ ایسی بات تھی جو کوئی بھی انسان محسوس کر لیتا کہ اس کے اندر کچھ غیر فطری طاقتیں ہیں، لیکن وہ ہمیں صحیح سلامت مل گئی۔ اس بات کی ہمیں بہت خوشی تھی۔ اب میں شہنشاہ جنات کا پیغام لے کر تمہارے پاس آیا ہوں۔ میں حیران تھی کہ وہ کیا کہنے والا ہے۔ پھر وہ کہنے لگا جس درخت کے نیچے اس دن تم کھڑی تھی، اسی درخت کے نیچے وہ راز چھپا ہوا ہے۔ تمہارے لیے ایک خاص چیز ہے جو شہنشاہ جنات نے میرے ہاتھ بھجوائی ہے، اور میں نے اسے وہیں پر چھپا دیا ہے۔ میں تمہیں حیرت اور خوشی میں دیکھنا چاہتا ہوں، اسی لیے میں نے وہ تمہیں نہیں دیا۔ میں صرف تمہیں دکھائی دے سکتا ہوں اور کسی کو نہیں، کیونکہ میں نے خود کو تمہارے سامنے ظاہر کیا ہے۔ اب اگر تم اس چیز کو حاصل کرنا چاہتی ہو تو کل رات 12 بجے اس برگد کے درخت کے نیچے آ جانا، اور پھر اپنی محنت اور نیکی کا صلہ پا لینا۔ گو کہ مجھے اس کی بات پر یقین نہیں ہو رہا تھا، لیکن اس کی آنکھوں میں سچائی تھی، اور شہنشاہ جنات نے بھلا مجھے کیا دیا ہوگا۔ اس چیز نے مجھے تجسس میں مبتلا کر دیا تھا۔ پھر وہ مجھے گھر تک چھوڑ کر چلا گیا تھا۔ ایک طرح سے تو اس نے میری حفاظت کی تھی۔ اس رات میں بیٹھی اپنے آپ مسکرا رہی تھی۔ اماں کہنے لگی ایسا کون سا خزانہ مل گیا جو تم مسکرا رہی ہے؟ تو میں دل میں سوچنے لگی کیا پتا اماں سچ میں نہیں خزانہ مل جائے ہمیں، آج ہم دو وقت کی روٹی کو ترس رہے ہیں، کل مالا مال ہو جائیں۔ اماں کہنے لگی ضرور کوئی راز کی بات ہے جو تم مجھ سے چھپا رہی ہے۔ پھر کہنے لگی ایک بات مجھے بتانی تھی، رانی کا رشتہ آیا ہے۔ یہ سن کر میں اچھل پڑی، بے یقینی سے اماں کو دیکھنے لگی۔ تو اماں کہنے لگی ہاں سچ کہہ رہی ہوں، ارے دیکھ لو اس نے گوڑی کا بھی رشتہ آ گیا ہے، اب اس کی شادی بھی ہو جائے گی۔ وہ بھی تو تیری ہم عمر ہے، پتہ نہیں میری بیٹی کا نصیب کب کھلے گا۔ میں اداسی سے کہنے لگی اماں رشتہ تو مل جائے گا، لیکن شادی کیسے کریں گے، اور مجھے کوئی شوق نہیں ہے شادی کا۔ ویسے بھی ہمارے گھر کے حالات اجازت نہیں دیتے کہ میں اپنے چھوٹے بہن بھائیوں کی ذمہ داری سے منہ موڑ لوں۔ پھر میں حیران تھی کہ رانی کا تعویذ سچ میں ہی کام کر گیا تھا۔ کیا مولوی صاحب نے اسے جو تعویذ دیا تھا وہ بالکل ٹھیک تھا؟ میں یہ بات رانی سے جاننے کے لیے بے چین تھی۔ پھر جب میں اس کے پاس گئی تو وہ شرما رہی تھی۔ میں نے اسے مبارکباد دی تھی کیونکہ اس کی منگنی ہو گئی تھی۔ تو وہ مسکراتے ہوئے کہنے لگی میں نے تیرے لیے بھی مولوی صاحب سے کہا ہے، دیکھنا تیرا بھی جلد نصیب کھل جائے گا۔ میں اسے کہنے لگی نہیں رانی مجھے شادی کا کوئی شوق نہیں، لیکن میں یہ پوچھنے آئی ہوں کیا سچ میں اس تعویذ نے کوئی کام کیا ہے؟ تو وہ ہنستے ہوئے کہنے لگی ارے اس تعویذ سے زیادہ میری آنکھوں نے کام کیا ہے۔ تو نہیں جانتی ماسی زکیہ کے بیٹے کو میں اسے بچپن سے پسند کرتی تھی، وہ بھی مجھے پسند کرتا تھا، لیکن ماسی زکیہ کب راضی تھی، لیکن اب نہ جانے ایسا کیا ہوا ہے کہ ماسی راضی ہوگی، وہ رشتہ لے کر آ گئی تھی۔ میں بہت خوش ہوں، بچپن کی محبت مجھے مل گئی۔ میں اسے مبارکباد دے رہی تھی۔ وہ خوش نصیب لوگ ہوتے ہیں جنہیں محبت مل جاتی ہے۔ اب میں گھر واپس لوٹ آئی، میرے چہرے پر اداسی تھی، لیکن جیسے ہی رات ہوئی تو اچانک میرے ذہن میں جمعہ ہوا، اس جنزاد نے مجھے اسی درخت کے نیچے آنے کو کہا تھا۔ میں نے خوفزدہ نظروں سے اماں کو دیکھا، وہ بیچاری ابھی بھی سوئی ہوئی تھی۔ پورے گھر میں سناٹا چھایا ہوا تھا، لیکن میرا وہاں جانا بہت ضروری تھا۔ یہی سوچ کر میں اٹھی اور آج بغیر رانی کا ساتھ لیے میں اکیلی تھی اس پرانے قبرستان کی طرف جا رہی تھی۔ حالانکہ یہاں وہاں جاتے ہوئے میں کتنی ڈر رہی تھی، لیکن آج کچھ پانے کا جنون مجھے اس درخت کے پاس لے گیا تھا۔ تبھی اچانک میرے کان میں آواز آئی، اس طرف کے نیچے زمین کھود کر دیکھو، ضرور تمہیں وہاں کچھ مل جائے گا۔ اب میں گھبرا رہی تھی، ہاتھوں سے ہی پاگلوں کی طرح اس مٹی کو کھودنے لگی، لیکن یہ اتنا آسان بھی نہیں تھا۔ اتنی محنت کرنے کے باوجود بھی مجھے کچھ نہیں ملا تھا۔ اب میں مایوس ہونے لگی، مایوسی سے واپس گھر لوٹ آئی تھی۔ اب میں آدھی رات کو بیٹھ کر رو رہی تھی، جب بھی وہ جنزاد میرے سامنے آیا تھا۔ وہ کہنے لگا اس درخت کی شاخ میں شہنشاہ جنات کے پاس جنات نے تمہارے لیے کچھ دبایا ہے اور وہ تمہیں ہی مل سکتا ہے،
تمہیں یا تمہارے علاوہ وہ کسی کو نظر میں نہیں آئے گا، اس لیے اپنی کوشش جاری رکھو۔ کرت پھر وہاں ضرور جانا، یہ کہتے ہی میرے سامنے سے غائب ہو گیا۔ اب میں مایوس تو تھی لیکن پھر بھی اپنی کوشش جاری رکھنا چاہتی تھی۔ کبھی اس کے کہنے پر دوسری رات پھر سے وہاں پہنچ گئی۔ اب میں زمین کھودنے جا رہی تھی۔ میں ایک محنتی لڑکی تھی، کھیتوں میں کام کرنے والی معمولی سی کام سے نہیں تھکتی تھی، لیکن سچ میں ہی اس درخت کے نیچے بیٹھ کر مجھے شدید گھبراہٹ ہو رہی تھی۔ پھر آخر میں اپنی کوشش میں کامیاب ہوگی جب میں نے لال رنگ کی پوٹلی اس درخت کے نیچے دبی ہوئی دیکھی۔ اسے دیکھ کر خوشی سے میری آنکھیں پھٹ گئی تھی۔ تو کیا یہی وہ انعام ہے؟ تبھی میرے کانوں میں ایک آواز آئی، مبارک ہو، تمہیں وہ انعام مل گیا جس کی تم حقدار تھی۔ یہ صرف تمہارا ہی ہے، ہم جنات کی طرف سے خاص تحفہ، کیونکہ تم نے شہنشاہ جنات کی گائے کا بہت خیال رکھا تھا۔ یہ اسی کا انعام ہے۔ میں اس آواز کو پہچانتی تھی، یہ وہی جن ذات تھا۔ میں اس کا شکریہ ادا کرنا چاہتی تھی لیکن وہ میرے سامنے ہی نہیں آیا۔ اب میں خوشی خوشی اس پوٹلی کو لے کر گھر آ گئی تھی۔ میں سوچنے لگی کہ جب اماں اسے دیکھے گی تو کتنی خوش ہوگی، لیکن میں نے چپکے سے وہ پوٹلی اماں کے تکیے ہی نیچے رکھ دی۔ میں چاہتی تھی کہ اماں خود اسے اپنی آنکھوں سے دیکھے، لیکن جیسے صبح اٹھی تو میں معمول کے مطابق کام کر رہی تھی۔ میں اماں کو دیکھ رہی تھی کہ کب وہ تکیے کے نیچے رکھی اس پوٹلی کو دیکھتی ہے۔ پھر جیسے اماں نے وہ دیکھی تو وہ حیران رہ گئی، کہنے لگی، ارے یہ کہاں سے آ گئی، کیا چیز ہے اس میں؟ انہوں نے جیسے ہی کھول کر دیکھا تو ان کی آنکھیں حیرت سے پھٹی کی پھٹی رہ گئی۔ مجھے ان کی حیرت لطف دے رہی تھی۔ ان کے چہرے پر خوشی نہیں بلکہ خوف تھا۔ وہ کہنے لگی، یہ اتنے ڈھیر سارے زیورات کہاں سے آئے اور کس نے میرے تکیے کے نیچے یہ پوٹلی رکھی تھی؟ تو میں مزے سے کہنے لگی، اماں مجھے لگتا ہے کہ یہ جنات نے رکھی ہے۔ اماں نے دہشت زدہ نظروں سے مجھے دیکھا، پھر کہنے لگی کہ یہ کیا کہہ رہی ہو تم؟ بھلا جنات میرے تکیے کے نیچے اس پوٹلی کو کیوں رکھیں گے؟ تو میں رازداری سے اماں کو کہنے لگی، کیونکہ آپ نے ان کی گائے کی خدمت کی تھی، یہ اسی کا انعام ہے۔ اماں حیران تھی، کہنے لگی، سچ سچ بتا، تو سب جانتی ہے، ورنہ میں یہ ابھی جا کر گاؤں کے مولوی صاحب کو دے آؤں گی۔ مجھے بہت ڈر لگ رہا تھا، اب اماں کو سچ بتانا ضروری ہو گیا تھا، ورنہ وہ مولوی صاحب کے پاس چلی جاتی اور وہ سارے زیورات ان کے حوالے کر دیتی۔ پھر میں نے شروع سے لے کر آخر تک اماں کو سب کچھ بتا دیا۔ وہ حیرت سے دنگ رہ گئی تھی، کہنے لگی، مجھے یقین نہیں آ رہا، میں تو اس گائے کے بارے میں پہلے ہی کہتی تھی کہ یہ عام گائے جیسی نہیں ہے، اتنا زیادہ دودھ دینے والی اور رات بھر جاگنے والی۔ ایسے لگتا تھا جیسے وہ کسی کا انتظار کرتی رہتی ہے۔ اب میں اماں کے گلے لگ دی اور کہنے لگی، اماں اب تو ہمارے دن بدل جائیں گے، اب اتنا آپ کو وڈیرے کی حویلی میں کام کرنا نہیں پڑے گا اور نہ ہی مجھے کھیتوں میں محنت۔ اماں لیکن یہ راز کسی کو نہیں بتانا کہ ہمارے پاس اتنی دولت کہاں سے آئی، ہم کل ہی شہر چلتے ہیں اور یہ سارے زیورات بیچ دیں گے۔ اماں کہنے لگی، پاگل ہو گئی ہے، ایک ساتھ بیچیں گے تو لوگوں کو شک ہو جائے گا، پہلے ہم تھوڑے تھوڑے زیور بیچیں گے، اس کے بعد یہاں سے شہر چلے جائیں گے، وہاں زندگی کی ساری سہولتیں ہوتی ہیں، اس گاؤں میں تو وڈیرے کی چاکری کرنی پڑے گی ساری زندگی اور کچھ حاصل بھی نہیں ہوگا۔ پھر اگلے دن اماں شہر چلے گئے اور میں نے باقی سارا زیور اپنے صندوق میں چھپا کر رکھ دیا۔ رانی کی بھی شادی کی تیاریاں چل رہی تھی۔ اس دن میں اس سے ملاقات کرنے گئی تو وہ کہنے لگی، آج تو تیرا چہرہ خوشی سے چمک رہا ہے، خیریت تو ہے؟ میں گڑبڑا گئی، دن میں خیال آیا کہ شاید یہ میری آنکھوں کی چمک ہے جو سب کو بتا رہی ہے کہ میں کتنی خوش ہوں۔ میں نے رانی کو ٹال دیا تھا، میں یہ راز خود سے بھی چھپا کر رکھنا چاہتی تھی۔ رانی کی شادی ہوتے دیکھی اسے دلہن کے لال جوڑے میں دیکھ کر سوچا کہ کبھی میں بھی ایسے ہی دلہن بنوں گی۔ پہلے تو مجھے اپنی شادی کی امید ہی نہیں تھی کیونکہ گھر کی غربت اجازت نہیں دیتی تھی، لیکن اب حالات مختلف تھے۔ اور میری اماں شہر سے ایک شام کو واپس لوٹی تو خوشی سے ان کا چہرہ لال ہو رہا تھا۔ کہنے لگی، بار بار سنار مجھ سے کہہ رہا تھا کہ یہ خالدی سونا تمہارے پاس کہاں سے آیا؟ میں نے اسے کہہ دیا کہ یہ بہت پرانے زمانے کا رکھا ہوا ہے تو ہی اسے یقین آیا تھا۔ اس نے تو فٹافٹ مجھ سے وہ زیور خرید لیا۔ پھر اس دن اماں نے اپنے جانے والیوں میں کہہ دیا کہ ہم یہ گاؤں چھوڑ کر شہر جا رہے ہیں، جلدی ہم شہر میں ایک کرائے کا گھر لے لیں گے۔ ہم وہاں گھر خریدنے والے تھے لیکن اماں نے ان سے جھوٹ کہا کہ ہم کرائے کا گھر لے لیں گے تاکہ کسی کو ہم پر شک نہ ہو۔ پھر اس گاؤں میں وہ میری آخری رات تھی۔ اگلے دن ہم نے شہر چلے جانا تھا۔ میں کچھ اداس بھی ہو رہی تھی اور کچھ خوش بھی تھی کیونکہ بچپن سے یہاں کی یادیں ذہن میں رچی بسی تھی۔ ایسے میں ان یادوں سے چھٹکارا حاصل کرنا اتنا آسان بھی نہیں تھا۔
لیکن جیسے ہی میں بستر پر لیٹی تو اچانک سے میرے سامنے کوئی آیا تھا۔ یہ کوئی اور نہیں بلکہ وہ جن زادہ تھا۔ حیرت انگیز طور پر میں اس کے بارے میں سوچ رہی تھی کہ دل میں خیال آیا کہ اس نے میری اتنی مدد کی کہ شہنشاہ جنات کے سامنے میری سفارش بھی کی، اور میں نے اس کا شکریہ ادا بھی نہیں کیا۔ کیوں نہ میں اس کا شکریہ ادا کرنے جاؤں اسی برکت کے درخت کے نیچے؟ مجھے یقین ہے کہ وہ وہاں پر موجود ہوگا۔ یہی سوچ کر میں اپنے بستر سے اٹھی اور میں نے طائرانہ نظریں اپنے گھر پر ڈالی۔ سب لوگ گہری نیند سو رہے تھے۔ اب میں گھر سے باہر آ گئی تھی۔ میرا رخ کسی قبرستان کی طرف تھا۔ اگرچہ پہلے میں وہاں جاتی تھی تو مجھے بہت ڈر لگتا تھا، لیکن اب میرے ذہن پر خوف کا نام و نشان بھی نہیں تھا۔ جیسے ہی میں اس برگد کے درخت کے سامنے پہنچی تو وہاں کوئی بھی نہیں تھا۔ اب میں مایوس ہو کر چلی، شاید وہ جنزاد واپس چلا گیا ہے، اپنی دنیا میں لوٹ گیا ہے۔ جیسے ہی مڑنے لگی تو اچانک کسی نے پیچھے سے مجھے پکارا۔ میں نے پلٹ کر دیکھا، وہ میرے سامنے ہی کھڑا تھا، مسکراتی نظروں سے مجھے دیکھتا ہوا۔ میں اسے کہنے لگی، میں تمہارا شکریہ ادا کرنے آئی تھی کیونکہ تم نے شہنشاہ جنات سے میری سفارش کی اور انہوں نے مجھے اتنا قیمتی خزانہ دیا۔ آج میرے حالات بدل گئے ہیں۔ تو وہ کہنے لگا، کیونکہ میں پہلی نظر میں تم پر عاشق ہو گیا تھا۔ میں اس کے بعد بات پر بہت حیران ہو گئی تھی، پاگلوں کی طرح اسے دیکھنے لگی۔ تو وہ کہنے لگا، یہ سچ ہے، ہم جنات کے اندر اتنی طاقت ہوتی ہے کہ ہم سب کچھ جان لیتے ہیں۔ جس دن تم ہماری گائے لے کر آ گئی تھی اسی دن میں نے جان لیا تھا کہ ہمارے جناتی گائے تمہارے گھر میں ہے، لیکن میں دیکھنا چاہتا تھا کہ تم اس گائے سے کیا سلوک کرتی ہو۔ تم نے جس طرح اس کا خیال رکھا، لیکن اس کے زخموں پر مرہم لگایا، وہ قابل تعریف تھا۔ میں اس گاؤں کے لوگوں سے تمہارے بارے میں پوچھتا تو مجھے خوشی ہوتی، ہر ایک کی زبان پر تمہاری تعریفیں ہوتی۔ لوگ کہتے کہ تم بہت محنتی لڑکی ہو، بہت ایمانداری سے کام کرتی ہو۔ مجھے یہ بات خوشی دیتی تھی۔ پھر جب میں اس گائے کو واپس دے کر چلا گیا تو میں نے شہنشاہ جنات سے تمہاری سفارش کی کہ وہ تمہیں کوئی بہت بڑا انعام دے تاکہ تمہیں اس محنت مشقت والی زندگی سے نجات مل جائے۔ آئی تم میرے پاس آئی، تمہارا شکریہ، تم واقعی ایک اچھی لڑکی ہو۔ میں تمہیں دعا دیتا ہوں کہ تم ہمیشہ خوش رہو۔ وہ جنزاد مہربان نظروں سے مجھے دیکھ رہا تھا۔ نہ جانے اس کی نظروں کا طلسم تھا یا کوئی عجیب سی کیفیت جو مجھ پر سوار ہو گئی تھی۔ پھر وہ ہمیشہ کے لیے میرے سامنے سے غائب ہو گیا اور میں بھاری دل لیے اپنے گھر واپس لوٹ آئی تھی۔ اگلے ہی دن ہم نے وہ گاؤں چھوڑ دیا ہمیشہ کے لیے اور شہر میں آ کر اپنی ایک نئی زندگی کا آغاز کر دیا۔ اب میں شہر میں کھیتوں میں کام کرنے والی آمنہ نہیں رہی تھی، بلکہ میں بہت تبدیل ہو گئی تھی۔ میرے اندر اعتماد بھی آ گیا تھا۔ یوں 2-3 سال گزرے جب اماں میرا رشتہ تلاش کرنے لگی اور انہوں نے میری شادی طے کر دی تھی۔ میرا ہونے والا شوہر بہت ہی اچھا انسان تھا۔ پھر میں دلہن بن کر تیار ہوئی۔ آج میں نے لال رنگ کا لباس پہنا تھا اور آج میری رخصتی ہونے والی تھی۔ پھر میں رخصت ہو کر اپنے شوہر کے ساتھ گاڑی میں بیٹھ گئی، لیکن اچانک بیچ راستے میں گاڑی خراب ہو گئی۔ ڈرائیور سمیت میرا شوہر بھی پریشان تھا کیونکہ یہ بالکل ویران راستہ تھا اور رات کا وقت تھا۔ رات کا 1 بج رہا تھا اور گاڑی کا خراب ہونا اجنبی کی بات تھی۔ تبھی پاس سے گزرتا ایک شخص کہنے لگا، ارے بھائی، یہ راستہ تو بالکل بھی ٹھیک نہیں ہے، یہ راستہ بہت بھاری ہے اور رات کے وقت تو یہاں سے جنات کا گزر ہوتا ہے۔ جو بھی گاڑی یہاں سے گزرتی ہے تو وہ لازمی خراب ہو جاتی ہے۔ اب جلد سے جلد یہاں سے نکلنے کی کوشش کرو۔ یہ سن کر تو ان کے حواس جاتے رہے، لیکن شاید وہ نہیں جانتے تھے کہ میرا واسطہ ایسے جنات سے پڑ چکا تھا۔ اچانک ہی دور سے ایک سفید لباس والا آدمی آتا ہوا دکھائی دیا اور وہ یہاں پر آ کر رک گیا۔ اس کی آنکھیں عجیب سی تھی، لیکن مجھ پر نظر پڑتے ہی وہ حیران رہ گیا تھا۔ میں اسے پہچان گئی تھی، وہ کوئی اور نہیں بلکہ جنزاد تھا۔ اب اس نے مجھے دیکھ کر نظریں جھکا لی۔ پھر وہ ڈرائیور سے کہنے لگا، میں آپ کی گاڑی ٹھیک کرتا ہوں۔ یہ چند سیکنڈ میں ہی گاڑی ٹھیک ہو گئی تھی۔ میرا شوہر اور ڈرائیور اس کا شکریہ ادا کر رہے تھے کہ اس نے اس مشکل گھڑی میں ہماری مدد کی۔ پھر میری نظریں دور تک اس سے جاتا دیکھتی رہیں جو دور اندھیرے میں جا کر غائب ہو گیا تھا۔ پھر میرا شوہر کہنے لگا، حیرت کی بات ہے کہ اس ویران جگہ پر میکینک کہاں سے آ گیا، ورنہ تو یہاں دور دور تک کوئی آبادی نہیں۔ اب میں عجیب سی کیفیت کا شکار اس کے بارے میں سوچے جا رہی تھی۔ میں جانتی تھی کہ وہ جنزاد میری مدد کرنے آیا تھا۔ یہ راستہ بھاری سے ہی، یہاں پر جنات کا بسیرا ضرور ہوگا،
لیکن وہ مجھے کوئی نقصان پہنچانے نہیں بلکہ میری مدد کرنے آیا تھا۔ جیسے کئی سالوں پہلے میں نے بھی ان کی مدد کی تھی، اس گائے کو بچا کر ان لوگوں سے جو اسے بری طرح پیٹ رہے تھے، شاید وہ اسے جان سے مار دیتے۔ ساتھ والے گاؤں کی گائے سمجھ کر، لیکن کوئی بھی یہ حقیقت نہیں جانتا تھا کہ یہ گائے جناتی ہے جو غلطی سے انسانوں کی دنیا میں آ گئی تھی۔ پھر میں اسے اپنے گھر لے گئی تھی اور میں نے کس طرح اس کا علاج کرنے میں اپنی جان لڑا دی تھی۔ پھر اس کا مجھے انعام بھی تو بہت بڑا ملا تھا۔ عجیب عجیب سی سوچیں میرے ذہن میں تھی۔ حالانکہ آج میری ایک سہاگ رات تھی۔ پھر میرا شوہر ایک اچھا ہم سفر ثابت ہوا تھا جس نے میری زندگی میں کوئی کسر نہیں چھوڑی تھی۔ لیکن کبھی کبھار ایسے ہی اکیلے بیٹھے مجھے اس دن ذات کی یاد آتی تو میں بیٹھے بیٹھے مسکرا دیتی تھی۔ زندگی میں دوبارہ نہ جانے کبھی اس کا اور سامنا بھی ہوگا یا نہیں، لیکن ایک اچھے دوست کی طرح ہمیشہ میں اسے زندگی بھر یاد رکھوں گی۔ ہاں تو ڈیئر ویورز، آپ کو آج کی کہانی کیسی لگی؟ اس لیے ویڈیو کو جلدی سے لائک کر دو اور چینل کو جانے سے پہلے ضرور سبسکرائب کیا کریں تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو آپ تک لازمی سے پہنچ سکے۔ جنہوں لوگوں نے سبسکرائب نہیں کیا تو برائے مہربانی وہ سبسکرائب کر لے اور اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، اپنی دعاؤں میں یاد رکھے گا۔ اوکے، اللہ حافظ۔